सब्सक्राइब करो और घंटी दबाओ, नोटिफिकेशन आता। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज 28 अक्टूबर 2024 का आगाज़ हो गया है। 27 अक्टूबर को हैदराबादी फसीहुद्दीन ने जो वीडियो डाली थी 20 मिनट 49 सेकंड की, सुबह मैंने अपने ऑफिशियल व्हाट्सएप चैनल सुन्नी जमीयतुल अहनाफ में 5 मिनट 55 सेकंड की ऑडियो डालकर उसका जवाब दिया था और उसमें तमाम ज़रूरी बातें भी मैंने बता दी थी कि हैदराबाद ना आने की माकूल वजह फिल वक्त क्या है और मैं किन किन तारीख़ों में फ़्री हूँ और कब आ सकता हूँ। तो फिर अभी इस शख्स ने 20 मिनट 55 सेकंड की ऑडियो डाली है, मैंने सुनना शुरू किया और यकीन जानिए कि जब मैंने 9 मिनट 15 सेकंड सुना तो मुझे तबीयत इतनी शिद्दत से मुझे गुस्सा आया कि ये कैसा बदबख्त इंसान है जो कुरान करीम की आयतों को मेरे ऊपर फिट कर रहा। माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन सुम्मा माज़अल्लाह, मुझे मुशरिक कह रहा, जबकि हदीस पाक यही लोग सुनाते हैं कि किसी मुसलमान को अगर काफिर कहा जाए और वो काफिर ना हो तो कहने वाला काफिर है, तो मुशरिक तो काफिर से बढ़कर है ना। तुमने मेरा कौन सा फेल शिरकिया देखा जो मुझे मुशरिक कहा? मुनाजरा हुआ नहीं, बैठे नहीं, बात हुई नहीं, दलाइल का तबादला हुआ नहीं, उसके बावजूद मुझे बार बार मुशरिक और ये वो कह रहा है। यानी ये खुद बहुत बड़ा मुशरिक है, बहुत बड़ा खबीस है। कुरान करीम की सूरा नंबर 32 की आयत नंबर 21 इसने पढ़ी है, जिसमें अल्लाह ताला काफिरों से फरमा रहा है कि मैं तुम्हें आखिरत के अजाब से पहले दुनिया में भी जो है ना अजाब में मुब्तला करूँगा, अदना अजाब, छोटा अजाब दूंगा। तो मैंने सुबह की ऑडियो में कहा कि मैं हैदराबाद आया था 18 तारीख को, तो 3 टेस्ला में मेरा टेस्ट हुआ था, MRI हुई थी जिसमें मेरे 5 मन के मुतासिर हैं। मैंने कहा अब इस शख्स को इतनी उर्दू भी नहीं आती कि मुतासिर का मतलब क्या है, और ये बार बार अपनी वीडियो में आप देखिए कह रहा है कि इनके मनकों में गैप है। मैंने गैप तो कहा ही नहीं, मनके में गोश्त भी बढ़ सकता है, गोश्त घट भी सकता है, खून की सप्लाई भी रुक सकती है। दरअसल वही मसला है कि वो 5 में से जो L के तहत आते हैं मनके, उसमें से एक मनके में गोश्त बढ़ गया है, सूजन आ गई जिससे खून की सप्लाई रुकी हुई है। तो बहरहाल अब ये कुरान करीम की वो आयत जो काफिरों के लिए उतरी है, अल्लाह ताला ने कहा कि मैं तुम्हें आखिरत से पहले दुनिया में कुछ अजाब का मज़ा चखाऊंगा, ये बदबख्त मेरे ऊपर फिट कर रहा है। ऐसी ही हरकत ये लौंडे करते हैं कि जो आयतें बुतों के बारे में उतरी है अम्बिया व औलिया पर फिट करते हैं और मुसलमानों को मुशरिक कहते हैं। खबीस, तूने कुरान इतना ही पढ़ा है क्या? अहले ईमान के लिए इस तरह की तकलीफ़ें, मुसीबतें, आजमाइशों के ताल्लुक से कुरान में नहीं आया? सूरह बकरा की आयत नंबर 155 पढ़। रब ताला इरशाद फरमा रहा, वला नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जु'i व नक्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समराति व बश्शिरिस साबिरीन। और हम ज़रूर आजमाएंगे किनको? ईमान वालों को, कुछ डर और भूख से और मालों और जानों और फलों की कमी से, और खुशखबरी सुना सब्र वालों को। अल्लाह पाक इरशाद फरमा रहा है, खुशखबरी सुना सब्र वालों को कि जब उन पर मुसीबत पड़े, अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबा क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जब उन पर मुसीबत पड़ती है तो कहते हैं कि हम तो अल्लाह ही के माल हैं और अल्लाह ही की तरफ हमें फिरना है। उलाइका अलैहिम सलावातुम मिर रब्बिहिम व रहमा, ये वो लोग हैं जिन पर अल्लाह पाक की दुरूदें हैं और रहमत है। व उलाइका हुमुल मुहतदून, और यही लोग राह पर हैं। क्या कुरान करीम में इसमें अहले ईमान की आजमाइश का जिक्र नहीं किया? बेवकूफ़ शख्स को इतनी तमीज़ नहीं है कि जो आयात कुफ़ार के बारे में उतरी है उसे एक मोमिन पर, मुसलमान पर फिट कर रहा है और तफसीर बिर्राय कर रहा है। तफसीर बिर्राय खुद हराम है। इसमें इतनी समझ नहीं है कि मुतासिर में और गैप में क्या फ़र्क होता है। मैंने कहा सोहेल मियाँ हमारे सदर होंगे, सोहेल मियाँ, तो कह रहा है कि आपने उनको जज मान लिया। तुझे जब सदर मुनाजरा और हकम मुनाजरा का फ़र्क नहीं मालूम तो तू मुनाजरा करेगा? और ये आयत जो तू मेरे ऊपर फिट कर रहा है, तो इसके जवाब में मैंने कुरान करीम सूरह बकरा की जो आयत 155 पढ़ी, इसके बारे में तेरा क्या ख्याल है? हर मुसलमान को याद रखना चाहिए कि ज़िंदगी के कदम कदम पर आजमाइशें हैं अल्लाह की जानिब से। अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी मर्ज से, कभी जानो माल की कमी से, कभी दुश्मन के डर खौफ से, कभी किसी नुकसान से, कभी आफात व बलैयात से, और कभी नित नए फितनों से आजमाता है। और जब बंदा दीन की राह में तबलीग के लिए निकलता है, दावत के काम के लिए निकलता है, तो ये वो रास्ता है कि जिस पर कदम कदम पर आजमाइशें होती है, ताकि इस आजमाइश के ज़रिए अल्लाह ताला फरमा बरदार को, नाफरमान को, मोहब्बत के सच्चे दावेदार को और ज़बानी दावा करने वालों के बीच में फ़र्क हो सके। क्या हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की तबलीग से उनकी कौम का अक्सर हिस्सा ईमान नहीं लाया? जब उन्होंने सारी कोशिश फरमाई तब भी कौम का अक्सर हिस्सा उन पर ईमान नहीं लाया, तो क्या उनकी कोशिशें बेसूद हो गई? क्या हज़रत इब्राहिम को आग में नहीं डाला गया? क्या फर्जंद को कुर्बान करने का हुक्म नहीं दिया गया? क्या हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी में मुब्तला नहीं फरमाया गया?
ان کی اولاد اور اموال کو ختم نہیں کیا گیا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو آدھی رات کو دریائے نیل پار کرنے کا حکم نہیں دیا گیا؟ مصر سے ہجرت نہیں کرنا پڑا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ستائے نہیں گئے؟ کتنے انبیاء علیہ السلام شہید ہوئے؟ یہ سب آزمائشوں اور صبر کی مثالیں ہیں۔ ان مقدس ہستیوں کی آزمائشیں اور صبر ہر مسلمان کے لیے ایک نمونے کی حیثیت رکھتی ہے۔ لہٰذا ہر مسلمان کو چاہیے کہ جب بھی کوئی مصیبت آئے، کسی تکلیف میں یا اذیت میں مبتلا ہو تو صبر کرے اور اللہ کی تقدیر پر راضی ہو اور بے صبری کا مظاہرہ نہ کرے۔ یہ تو قرآن کریم کا فرمان ہے۔ صحیح بخاری اٹھا کر دیں کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام کا ارشاد ہے، جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ ہے۔ نبی علیہ السلام فرماتے اللہ تعالیٰ جب کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے تو اسے تکالیف میں مبتلا کرتا ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام نے فرمایا، مسلمان کو جو تکلیف، رنج، ملال اور اذیت و غم پہنچے، یہاں تک کہ اس کے پیر میں کوئی کانٹا چبھے، تو اللہ تعالیٰ اس کے سبب اس کے گناہ مٹا دیتا ہے۔ اور ترمذی شریف کی حدیث ہے، اللہ کے حبیب کا ارشاد ہے، مسلمان مرد و عورت کی جان و مال اور اولاد میں ہمیشہ مصیبت رہتی ہے، یہاں تک کہ وہ اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملتا ہے کہ اس پر کوئی گناہ باقی نہیں رہتا۔ اور حضرت جابر کی یہ حدیث جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے روایت کی ہے، سن کر اہل ایمان کی طبیعت اشش کر اٹھیں گی۔ فرماتے ہیں قیامت کے دن جب ستائے جانے والے لوگ، مصیبت زدہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائے گا، ثواب دے گا، تو جو دنیا میں آرام و سکون سے وہ تمنا کریں گے کاش دنیا میں ان کی کھالیں کھینچ لی جاتی، قینچیوں سے کاٹ دیے جاتے تاکہ آج کے دن انہیں آرام و سکون ملتا۔ کیا تیری جماعت میں کوئی مولوی بیمار نہیں ہوتا؟ کیا تیرے جماعت کے کئی مولویوں نے ہسپتال میں پیر رگڑ رگڑ کے دم نہیں توڑا؟ تیرے سعودیہ کے مفتی ایک آنکھ سے اندھا نہیں ہے؟ ہاں، تیرے سعودیہ کے کتنے شیوخ ہیں جو امریکہ اور لندن کے ہسپتالوں میں جنہوں نے تڑپ تڑپ کے جن کو موت نصیب ہوئی ہے؟ جاہلی یہ کوئی قیاس ہے؟ یہ کوئی دلیل ہے کہ ان کے من کے متاثر ہے تو گویا اہل حدیث جماعت کے خلاف بولنے کی وجہ سے اور فصیح الدین شیخ کے اوپر بولنے کی وجہ سے یہ جہالت بھری باتیں؟ میں غیر مقلدین سے پوچھتا ہوں جو سنجیدہ پڑھے لکھے غیر مقلد ہیں، نئے نئے بنے لوگ ہیں، بتائیے۔ انہوں نے مجھ سے کہا آپ 27 کو آئیے، میں نے کہا میں مصروف آدمی ہوں، میرے کچھ کام ہے، میں 15 کو آتا ہوں یا 25 کے بعد جو ڈیٹ ہو آپ کی میری سہولت کے حساب سے بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ میں نے غلط کہا؟ کیا یہ اصول مناظرہ نہیں ہے کہ فریقین کی رضامندی سے تاریخ طے کی جائے؟ آپ کا مقرر کردہ موضوع بھی میں نے لے لیا، ہاں اسی ٹاپک پر بات ہوگی، آپ کا پسندیدہ شہر بھی میں نے ایکسیپٹ کر لیا، ٹھیک ہے۔ اب وقت کی جو بات ہے وہ دونوں کی مرضی سے طے ہوگا کہ ایک طرفہ طے ہوگا کہ میں نے فلاں وقت بلایا تھا آپ نہیں آئے، گویا کہ آپ جو ہے خارج اسلام ہو گئے، معاذ اللہ، مناظرہ ہار گئے۔ کیا جہالت ہے یار! اور یہ آیت کریمہ جو یہ میرے اوپر فٹ کر رہا ہے، کیا غیر مقلدین اسے قبول کریں گے کہ یہ بات ٹھیک کہہ رہا ہے؟ کئی لوگوں نے مجھ سے کہا کہ آپ کی جو زبان ہے حضرت وہ فصیح الدین کے حوالے سے بڑی نرم ہے، ورنہ سب جانتے میں بد مذہبوں، اللہ اور رسول کے دشمنوں اور گستاخوں کے لیے کیسی زبان رکھتا ہوں۔ اس کے باوجود میں نے کہا نہیں، چلو مناظرہ ہو جائے، عوام کی جو اضطراب ہے، عوام کا جو تذبذب ہے وہ ختم ہو جائے اور لوگ حق و باطل میں فرق سمجھیں۔ میں نے 15 نومبر کی ڈیٹ دیا، 25 نومبر کے بعد میں نے کہا جس تاریخ کو آپ چاہیں کہیے، میں سارے کام چھوڑ چھاڑ کر آپ کے لیے وہاں آ جاؤں گا، لیکن 15 نومبر تک میں نہیں آ سکتا ہوں، 15 کو آ سکتا ہوں۔ اس کے باوجود ایسی بکواسات، بار بار لمبی لمبی ویڈیوز ڈالنا، میں اس کی ویڈیو 9 منٹ 15 سیکنڈ سے آگے نہیں سن سکا۔ اب آگے اس نے کیا کہا مجھے سننا بھی نہیں ہے۔ معاذ اللہ رب العالمین، جو شخص قرآن کریم کی آیتوں کو جو کفار کے حق میں نازل ہوئی ہے ایک بندہ مومن کے لیے استعمال کرے، اور قرآن کریم کی وہ آیات جس میں اللہ تعالیٰ مومنین سے صبر و آزمائش کی بات ارشاد فرما رہا ہے اس سے صرف نظر کرے، ایسا شخص قرآن فہمی اور حدیث دانی کا حقدار ہے؟ کہا جا سکتا ہے کہ یہ قرآن کو سمجھتا ہے اور حدیث کو سمجھتا ہے؟ معاذ اللہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ ایسے گمراہوں کے شر سے، فتنے سے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔ ایسے ٹچ بھائیوں کو میں منہ نہیں لگاتا ہوں۔ جب بھی حیدرآباد میں آؤں گا جم کر ٹھکائی کروں گا اور آنے سے پہلے اعلان کروں گا فصیح الدین تمہارے اندر دم خم ہو تو میرے اسٹیج کے پاس آ کر کھڑے ہو کر سوال و جواب کرنا، ورنہ تم مناظرے کے بالکل لائق نہیں ہو، بالکل اہل نہیں ہو۔ جو پہلے ہی بغاوت کر کے کتابیں لے کر حوالے وغیرہ دیتا ہو، جس کو اتنی بھی تمیز نہیں ہے کہ جو کام میدان مناظرہ گاہ میں ہونے ہیں اس کو پہلے نہیں کیا جاتا ہے۔ خیر، سنیوں سے میری گزارش ہے کہ اب اس کی ویڈیوز دیکھ کر اس پہ کمنٹس کر کر اس کو بڑھاوا دینے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے، چونکہ 99% ہماری حمایت میں ہے کمنٹ، اور لوگ بھی ہمارے ہی دیکھ رہے ہیں۔ بالکل نہ دیکھیں،
اور ایسے کو اس کے حال پر چھوڑ دیں. جب میں حیدرآباد آؤں گا اس سے نپٹ لوں گا. اللہ تعالی ہمیں راہ حق پر استقامت نصیب فرمائے.